بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وأصحاب محمد والأولياء العالمين مبهدين كاملين آمنين يا رب العالمين. دم بدم از من بود صلوات يا رب السلام. Yeah.
شادي
السلام Oh,
انصار بھی تھے مہاجرین بھی تھے اور کربلا کے اندر جو صحابہ علیہ السلام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین رواح اللہ روحہم حضرت امام حسین کے ساتھ کربلا میں تھے 72 تن یا اور کوئی زیادتی کمی بیشی تواریخ کے اندر ملتی ہے لیکن سب مہاجر بھی تھے انصار حسین بھی تھے یہ دونوں تقدس ان کو حاصل تھے جیسے کہ مہاجر اور انصار رسول اللہ کے ساتھی تھے صحابی تھے اسی طرح بہتر تن یا کم یا بیش حضرت امام حسین کے ساتھ ہجرت کر کے بھی کربلا میں پناہ گزین ہوئے اور فدا ہو گئے اور وہ مہاجرین بھی تھے اور انصار بھی تھے یہ دونوں اعزاز ان کو تھے السلام بر اعلی انصار ہم مہاجر صفا پاک مطہر اصحاب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا ایک ایک قطرہ اپنا خون پیش کیا اور اپنا ایک ایک وقفہ زندگی کا ایک ایک دن ایک ایک سال ان کی نزدیکی میں گزارا اور فدا ہوئے ان پر سلام جنہوں نے بھی نبی اکرم کی زندگی میں اپنی زندگی کو پیش کیا ان سے لے کر امام حسین علیہ السلام کے ساتھیوں ان صحابوں جو وفادار تھے تو وفادار بھی تھے ایک ایک نے خود امام حسین سے پہلے اپنے جان کا نظارہ پیش کیا امام حسین سے عرض کرنے لگے یا حسین جب تک ہم آپ سے پہلے شہادت میں نہیں جاتے ہیں ہم دیکھنا نہیں چاہتے ہیں کہ آپ شہادت دے رہے ہیں امام حسین نے اپنے صحابہ سے بار بار تلقین فرمائی ارے یہ دشمنان محمد یہ دشمنان فاطمہ دشمنان علی دشمنان حسن دشمنان حقیقت دشمنان کلمۃ الحق مجھے چاہتے ہیں کسی کو نہیں چاہتے ہیں میری بات چاہتے ہیں میرا جان چاہتے ہیں میری زندگی چاہتے ہیں آپ اپنے آپ کو بچائیے مکہ معظمہ سے حج کے ایام کے دوران ہی 8 ذی الحجہ کو سفر شروع ہوا اور کئی خطبے دیے راتوں میں دنوں میں اپنے صحابہ کو اپنے ساتھیوں کو اپنے جانساروں کو بار بار تاکید فرمائی آپ اپنے کو بچائیے ارے اپنے آپ کو بچائیے آپ جائیے راتوں کا وقت ہے رات اندھیری اب چلے جائیں ہم کو پتہ نہیں چلے گا کوئی نہیں گا ہاں کبھی ہزاروں بھی نکلے امام حسین کے ساتھ کہیں کہیں پر سینکڑوں بھی نکلے
ہاں نکلے 10 قدم 100 قدم 50 قدم تو واپس چلے گا اپنے اپنے گھروں کو لیکن امام حسین کا آل عیال پاک متحرک بیبیاں اور اپنے بچے بھائی بند سب صاف چلے جب تک کربلا کا مقتل واقع شروع نہ ہوا اور آج نام تاریخ ہے محرم الحرام کی آج رات میں بھی ایک خطبہ فرمایا اور اپنے ساتھیوں کو اپنے انصاروں کو مہاجرین اپنے کو اپنے دوستوں کو اولادوں کو سب کو بتایا آپ اپنے جان کو بچائیے ہم اجازت دیتے ہیں آپ تشریف لے جائیے راتوں رات چلیے یہ ہم کو چاہتے ہیں آپ کو نہیں چاہتے تمام نے ایک رائے کہا یا حسین کیا ہم آپ کے بعد زندہ رہنا چاہتے ہیں پھر کیا کرنا ہے اس دنیا کو اس زندگی کو ہمیں کیا کھانے کی کوئی لگزری تمنا ہے یا دنیا کے عیش عشرت کی تمنا ہے کیا ہم چاہتے ہیں کہ لمبی زندگی جیے اور اپنے گھر والوں کو دیکھیں نہیں نہیں آپ کے بعد ہمارا ایک دن زندگی کا ہمیں پسند نہیں ہم پہلے اپنے جان کا نذرانہ خون کا ہونا تمام بہائیں گے پھر ہم جائیں گے پھر اب آپ کے خون کا نذرانہ پھر آپ کی مرضی یا حسین پاک کیا ہونا ہے کیا ہو رہا ہے کیا ہونے والا یہ آپ جانتے لیکن ہم نہیں دیکھنا چاہتے امام حسین نے سبوں کو اپنے سامنے شہید ہوتے دیکھا اپنے صحابہ کو بچوں کو بھائیوں کو لاشوں کو زیارتوں کو ڈیڑ بھاگیوں کو شہادتوں کو اپنی گود میں لے کر اٹھا کر وہاں یہاں رکھا لیکن کسی نے یہ گوارا نہیں کیا کہ حسین شہادت دیں اور ہم اپنے آپ کو بچائیں السلام بر آلو ابصار ہم مہاجر السلام السلام بر آلو ہم مہاجر السلام جو فدائے دین یا اصحاب ازمن السلام
السلام والسلام عليك يا محمد الكرشي السلام والسلام عليك يا محمد المكي السلام والسلام عليك يا محمد الهاشمي السلام والسلام عليك يا محمد المدني السلام عليك يا محمد الحجازي السلام عليك يا محمد الحجازي السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا محمد رسول الله السلام عليك يا محمد رسول الله السلام عليك يا جد الحسين